बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी यही होती हैं आप लोगों के लिए हमेशा कि अल्लाह पाक आपके दीन और दुनिया के मामलात जो हैं उनमें बेहतरी पैदा फरमाए और उनको बेहतरीन कर दे आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए और सबसे ऊपर हमारे प्यारे पाकिस्तान के लिए। आमीन सुम्मा आमीन। डियर व्यूअर्स, पिछला हफ़्ता कैसा गुज़रा आपका? अल्लाह पे पूरा यकीन है कि इंशाल्लाह ठीक ही गुज़रा होगा, बेहतर गुज़रा होगा। दुनिया में जो इस वक्त हालात हैं उसमें अगर एक लम्हा भी आपका या एक दिन भी आपका आफ़ियत से गुज़र जाता है तो आप समझ लें कि अल्लाह की ख़ास रहमत है आप पे। और मेरी तो दुआ यही है कि आने वाले जितने दिन हैं, जितनी भी ज़िंदगी अल्लाह ने हमारी रखी हैं, एक तो उनमें ईमान के साथ तवालत अल्लाह अता कर दे और दूसरा ये कि सेहत जो है वो सबकी अल्लाह ताला ठीक रखे, क्योंकि सेहत है तो फिर सब कुछ है। ज़िंदगी का हर जो है मज़ा वो अच्छा लगता है इंसान को। सेहत की दुआ जो है वो ख़ास तौर पे मैं आपके लिए करता हूँ और आप मेरे लिए कीजिए। नया हफ़्ता शुरू हुआ, नए हफ़्ते के लिए अब बात करते हैं जो हमारे ज़ोडिएक साइंस हैं उनकी हम बात करते हैं और हम इसको स्टार्ट करते हैं अल्लाह का नाम लेके बुर्ज हमल से। हमल जो है अरबी, फ़ारसी और उर्दू में इस्तेमाल किया जाता है और इंग्लिश में इसको कहा जाता है एरीज़। और इसका जो रूलिंग प्लैनेट है वो मार्स है, जिसको मरीख कहा जाता है। और इसका अरसा जो है जो शुमार किया जाता है वो 21 मार्च से लेके 20 अप्रैल तक इसको कंसिडर किया जाता है, इस अरसे को बुर्ज हमल का अरसा। और इस दौरान में जो बच्चे या बच्चियां पैदा होते हैं उनके नाम अगर आप अलिफ, लाम, ऐन और छोटी ये से भी रख देते हैं तो ये पूरी ज़िंदगी जो है बड़ा अच्छा इम्पैक्ट इन हरूफ से रखे हुए नामों का ज़िंदगियों पे आता है। और इसके अलावा इसका जो रूलिंग दिन है, दिन सारे बेहतरीन मेरे प्यारे अल्लाह के मंगल का दिन इसके लिए अच्छा समझा जाता है। और अदद जो है वो 9 इसका लकी नंबर समझा जाता है। और इसके लिए रंग जो है वो सुर्ख या किरमजी रंग जो है वो बहुत अच्छा इम्पैक्ट ला सकता है आपकी लाइफ्स पे अगर आप इसको पहनते हैं तो। और पत्थर जो है वो याकूत, मरजान, सुर्ख, अकीक और हीरा जो है वो आप पहने तो तकदीर तो तब्दील करना मेरे मालिक का काम है। हाँ, ये एक रेमेडी हो सकते हैं आपकी जो बॉडी एनर्जीज़ हैं उनको ठीक करने के लिए। अच्छा जी, अब हम आते हैं इस हफ़्ते की तरफ। इस हफ़्ते जो लेन देन के मामलात हैं वो बेहतर हैं, यानी मुवाफ़िक हालात से आपका वास्ता पड़ेगा इंशाल्लाह। आपकी जो शख्सियत है मज़ीद पुरकशिश हो जाएगी। ताहम जो माली मामलात हैं और करीबी रिश्तेदारी के मामले हैं उनमें एहतियात रखें। और बाकी ये है कि जो करियर से रिलेटेड मामलात हैं, करियर में तरक्की करने और अपने रोज़गार को बढ़ाने और सेहत को बेहतर करने की कोशिश में बेहतरी आएगी इंशाल्लाह। और ये जो वक्त है, ये जो वीक है आपका, ज़हनी सलाहियतों के साथ जिस्मानी क़ुव्वत सर्व करने में पूरी मदद करेगा। लोगों के दरमियान अपने एतमाद को कायम करने की कोशिश करें, क्योंकि ये वीक ऐसा है कि इसके अंदर कॉन्फिडेंस बिल्डिंग अगर आप कर लेते हैं तो चीज़ें जो हैं जिन लोगों के साथ कॉन्फिडेंस बिल्डिंग का प्रोसेस करेंगे, एतमाद कायम करेंगे, वो चीज़ें आगे जो हैं आपको इंशाल्लाह हेल्प आउट करती जाएंगी। अच्छा, ख़ास तौर पे वो अफराद या वो स्टूडेंट्स कह लें जो किसी ख़ास टेक्निकल या इंजीनियरिंग के शोबे में दाखिला लेना चाहते हैं, उनके लिए अपनी सलाहियतों को बेहतर बनाने और मुस्तकबिल की तरक्की करने के लिए ये बड़ा बेहतरीन हफ़्ता है। प्लान कर लें इसको। और अभी देखें कुछ बच्चे बच्चियां जो हैं, बहुत सारे बल्कि बच्चे बच्चियां वो इम्तहानात से फ्री भी हुए, वो प्लान करें और उसकी तैयारी जो है इस शोबे में अगर वो जाना चाहते हैं, इस बुर्ज से जिनका ताल्लुक़ है और वो इन शोबों में जाना चाहते हैं, वो इसकी तैयारी कर लें। अच्छा, ये जो है काम के एतबार से ये जो हफ़्ता है आपका,
ये ज़रा थोड़ा सा मेहनत तलब होगा, मगर ये है कि आप फ्रेश फील करेंगे इस तरीके से कि अगर आप इस हफ्ते में भी आगे भी ज़हनी और जिस्मानी वर्जिश के लिए अगर आप वक्त निकालेंगे तो बहुत बेहतर इम्पैक्ट जो है वो आएगा, ज़हनी सुकून जो है वो मिलेगा। हाउस वाइफ्स के लिए इस हफ्ते में बच्चों से रिलेटेड जो जिम्मेदारियां हैं उनको पूरा करने में जो है ये हफ्ता गुजरेगा और खुशगवार तरीके से गुजरेगा इंशाअल्लाह। और दूसरा ये कि हतमी फ़ैसला अगर आपने किसी चीज़ का करना है, कोई अगर आपने डिसीजन पेंडिंग किया हुआ है, अब आप उसको फ़ाइनल करना चाह रहे हैं या चाह रही हैं, तो ये टाइम जो है बेहतरीन है और वो डिसीजन लेके उसकी तरफ कदम उठाना बड़े स्ट्रॉन्ग तरीके से ये बहुत बेहतर रहेगा इंशाअल्लाह। और इस हफ्ते में आसार भी बेहतरी के नज़र आते हैं इंशाअल्लाह। अब बाकी ये है कि इन दिनों में ये जो ये वीक है इसमें आपने गुस्सा या इश्तियाल जो है इसमें नहीं आना, क्योंकि गुस्सा और इश्तियाल जो है वो नुकसान देगा आपको, अल्लाह ना करे। और मैं ये यहाँ पे कहूँगा कि जो आप समझ लीजिए चीज़ें तहम्मुल से हो सकती हैं, बुर्दबारी के साथ हो सकती हैं, वो गुस्से या इश्तियाल से तो नहीं होती हैं, तो आप भी समझते हैं। और ये जो चीज़ें हैं ये थ्रोट भी ख्याल रखनी है आपने। और हमली अफराद वैसे भी थोड़े से ना जज्बाती होते हैं, तो ज़रा थोड़ा सा ख्याल रखें इस हफ्ते में भी। अब हम आते हैं जनाब आपके जो आपके लिए जो सदक़ात हैं वो ये हैं कि आपने आपका ताल्लुक़ जो हमल से है जिसका हाकिम सैयारा मरीख है, तो आपने हुजूर करना ये है कि गंदम, काला गंदम जो है वीट, काला गुड़, दाल मसूर, बड़ा गोश्त, सुर्ख रंग का कपड़ा भी दे सकते हैं, सरसों का तेल भी दे सकते हैं और ज़िंदा जानवर भी दे सकते हैं। ये सारी चीज़ें नहीं आपने देनी, इसमें से कोई एक या दो आप सेलेक्ट कर लें। अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको इस्तेदाद तौफ़ीक अता फरमाई है तो फिर आप सारी चीज़ें जो हैं अपने हिसाब से दें। ये सारी चीज़ें जो हैं ये बेहतर हैं। और सदका जब भी दें, जिसको भी दें, उसको बता के दें कि, और इस तरीके से बताएं कि उसकी जो इज़्ज़त नफ्स है वो मजरूह ना हो, वो हर्ट नहीं होनी चाहिए, और उसको दें। और सबसे पहले देखें कि मुस्तहिकीन कौन है। मैं हमेशा एक बात आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ, वो ये है कि चैरिटी ऑलवेज़ बिगिनस एट होम। तो कोशिश ये कीजिएगा कि जो अपने से करीबी लोग हैं घर में, देखें अज़ीज़ हैं, अकारब हैं, दोस्त अहबाब हैं, रिश्तेदार हैं, फिर गली मोहल्ले के लोग हैं, उसके बाद फिर बाहर देखें जो डिज़र्व करता है उसकी खिदमत में कह के उसको वो पेश कर देंगे, जनाब ये आप जो है ये सदका हमारा है, हम दे रहे हैं, कबूल कर लें इसको। बुर्ज अमल के लिए पढ़ने के लिए मैं बता देता हूँ जी। सबसे पहले तो नमाज की पाबंदी जो है, पंजगाना नमाज, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सबसे पहले सवाल जो है वो नमाज का ही करना है हमारे से। तो कोशिश यही होनी चाहिए कि पूरी तरीके से पढ़ें ताकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है उसकी पाक ज़ात को हमसे सवाल करने का किसी चीज़ पे मौका ही ना मिले। और फिर इसके अलावा फजर की नमाज के बाद आप ये कीजिए कि या सलामों की जो तस्बीह है, या अल्लाह हो या सलामों भी पढ़ सकते हैं, और या सलामों भी पढ़ सकते हैं, चलते फिरते उठते बैठते भी इसको पढ़ सकते हैं। इस हफ्ते में ख़ास तौर पे ये पढ़ें, और एक तस्बीह पढ़ लें, 3 तस्बीहां पढ़ लें हर नमाज के बाद जो है, अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ के साथ। और एक आपसे मैं इल्तिजा यही करूँगा कि आका करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल औलाद पर दुरूद जो है वो कसरत से भेजें, क्योंकि ये वो खूबसूरत अमल है जो मेरा रब हम वक्त अपने फ़रिश्तों के साथ करने में मसरूफ़ है। जी व्यूअर्स, अब हम बात करते हैं टॉरस की। टॉरस जो इंग्लिश में तो टॉरस है, मगर जब ये उर्दू, फ़ारसी और अरबी के पल्ले पड़ता है तो फिर इसको सौर कहा जाता है, बुर्ज सौर। और जिसका हाकिम सैयारा जो है वो वीनस है, जिसको ज़ोहरा कहा जाता है। और इसका जो अरसा है वो 21 अप्रैल से लेकर 21 मई तक इसको कंसिडर किया जाता है। इसका मतलब ये है कि जो बच्चे या बच्चियाँ इस अरसे में पैदा होते हैं वो बुर्ज सौर से उनका ताल्लुक़ होता है, और उनके नाम जो हैं अगर आप वो रखते हैं बे और वाव से, तो
اس کا بڑا اچھا امپیکٹ جو ہے ان کی زندگیوں کے اوپر رہتا ہے۔ نام کوشش کیا کریں کہ اس میں مطلب وہ کوئی پرابلم والی بات نہیں ہے، نام کنسلٹ کر لیا کریں، پوچھ لیا کریں، کسی سے بھی پوچھ لیں کہ یہ ڈیٹ آف برتھ ہے اور یہ وقت ہے پیدائش کا، نام کون سے حرف سے رکھا جائے، کیونکہ نام کا جو امپیکٹ ہے وہ انسان کی پوری زندگی کے اوپر محیط ہوتا ہے، اثر جو ہے اس کا رہتا ہے۔ تو نام رکھتے وقت جو ہے وہ دھیان رکھیں۔ اور جو اس کے لیے دن اچھا سمجھا جاتا ہے، ویسے تو سارے دن ہی بہترین ہیں، جمعۃ المبارک کا دن جو ہے وہ بہترین ہے اس کے لیے، اور ویسے بھی حاکم جو ہے وہ جمعے کے دن پہ مطلب ٹورس کے اوپر جو حاکم ہے وہ جمعہ ہے۔ اس کا جو لکی نمبر ہے وہ 6 ہے، 6، اور ہلکا نیلا یا سبز رنگ جو ہے وہ ٹورینز کے لیے بیسٹ کلر ہے، اگر پہنتے ہیں تو بہترین امپیکٹ آتا ہے زندگی میں، اور اگر خاص طور پہ جمعے والے دن پہنیں تو بڑا اچھا امپیکٹ جو ہے وہ آئے گا انشاءاللہ۔ پتھر جو آپ یوز کر سکتے ہیں یا جیم سٹون قیمتی پتھر جو آپ یوز کر سکتے ہیں وہ اوپل ہے یا سبز پکھراج ہے۔ اچھا، یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ جو پتھر ہیں وہ آپ کی قسمت کو تبدیل کرنے سے قاصر ہیں، صرف ہوتا یہ ہے کہ جو آپ کی توانائیاں ہیں، جسمانی توانائیاں، باڈی انرجیز جن کو کہا جاتا ہے، وہ بہت بہتر ہو جاتی ہیں اگر آپ ان کو پراپر طریقے سے پراپر ویٹ کے ساتھ پہنتے ہیں، بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کی بہتر ہو جاتی ہیں، رحمت اللہ تعالیٰ کی ہوتی ہے اس کے اندر۔ اچھا جناب، بدھ سور والے جو ہیں اس ہفتے سماجی سرگرمیوں سے جو ہے فائدہ اٹھائیں گے، موقع اللہ تعالیٰ آپ کو عطا کرے گا، بلکہ یہ ہے کہ جو فلاحی کام ہیں جس میں آپ ڈونیشن دے سکتے ہیں یا ڈونیشن لے سکتے ہیں، اس طرح کے کاموں میں آپ کا جو ہفتہ ہے وہ گزرتے ہوئے نظر آتا ہے، پوزیشن بھی آپ کی بہتر ہوگی سماجی لحاظ سے انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ وقت جو ہے یہ ذرائع آمدن کو بڑھانے کے لیے نئی سوچ اور خیال پیدا کرے گا، اور اس ماہ اگر آپ خدا نخواستہ کریئر اور ملازمت میں یا کاروبار میں کوئی غلط سٹیپ لے بیٹھتے ہیں تو یہ ویک جو ہے یہ آپ کے لیے اللہ نہ کرے نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ تو دھیان سے اپنے ڈیسیژنز میں دھیان، مطلب میں یہ جو بتا رہا ہوں کہ ایسے ہو سکتا ہے، یہ نہیں کہہ رہا کہ ہو جائے گا، کرنا تو میرے اللہ نے، تو آپ دھیان رکھیے گا۔ اچھا، اب اس میں یہ دیکھیے گا کہ خانہ مال جو ہے نا آپ کا وہ بڑا بہتر نظر آ رہا ہے، زورا والے جو ہیں ان کے لیے خاص طور پہ، ٹورینز جو ہیں اس ہفتے کے دوران آپ کی جو میں نے بتایا نا کہ سماجی لائف جو ہے وہ بہتر ہونے جا رہی ہے، سوشل سرگرمیوں میں یہ ہفتہ بڑا اہم اثر مرتب کرے گا آپ کی لائف میں، اور شخصیت جو ہے اس میں کشش پیدا ہونے کے نتیجے میں نئے مداح اور دوست زندگی میں داخل ہو سکیں گے، اور یہ وقت جو ہے مالی معاملات میں غیر معمولی بہتری لائے گا انشاءاللہ۔ اگر آپ غیر شادی شدہ ہیں تو کسی بہت اہم شخصیت سے ملاقات ہوگی جو کہ ممکن ہے کہ کل کو آپ کا یا آپ کی لائف پارٹنر بن جائیں۔ اچھا، اس ویک کے ختم ہونے سے پہلے ہی آپ بہت ساری چیزیں ایسی دیکھیں گے اس فائنینشیل لحاظ سے کہ جو آپ کو استحکام، مضبوطی اور سیکیورٹی کا احساس دلوائیں گے۔ یہ وقت جو ہے ٹورینز کے لیے خریداری کا بڑا موافق وقت ہے یہ ویک جو ہے، اور خاص طور پر اس صورت میں کہ جب آپ فیشن کے مطابق چلنے والے ہیں یا اپنی شخصیت کو پرکشش بنانے پر روپیہ صرف کرنا چاہتے ہیں تو اس وقت سے ضرور فائدہ اٹھائیں۔ اور دوسرا میں یہ کہوں گا کہ یہ ویک جو ہے بہتر آمدنی والی ملازمت کی تلاش میں جو لوگ ہیں یہ ان کے لیے بہت انشاءاللہ بہتر ویک ثابت ہونے والا ہے، اور جو اپنی خاص صلاحیتوں سے زیادہ نفع بخش انداز میں فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں اس قسم کے جو لوگ ہیں وہ، اور اگر آپ مثال کے طور پہ کوئی پوزیشن دیکھنا چاہ رہے ہیں، ہائر پوزیشن دیکھنا چاہ رہے ہیں، یا آپ مہم جوئی کے شوقین ہیں تو آپ کو آگے بڑھنے کے مواقع میسر آئیں گے اور تسلی بخش ترقی انشاءاللہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ہاؤس وائف جو ہیں ان کے لیے یہ ہے کہ
ट्रैवलिंग जो है वो इस वीक में नज़र आती है, और अपने ससुराली रिश्तेदार या अपने वालिदैन या बहन भाइयों से मिलने के मौके जो हैं वो इस हफ्ते में मिलते हुए नज़र आते हैं। अब हम जनाब बात करते हैं कि आप जो हैं सदक़ात कौन से दे सकते हैं। आप दे सकते हैं जनाब सफ़ेद खीर, सफ़ेद कपड़ा, सुर्ख कपड़ा, चांदी, दही, अनारदाना, आटा, अंडे, चावल, गोश्त और सफ़ेद जानवर। अच्छा, अब सारे के सारे जो हैं वो देने की ज़रूरत नहीं है। जो तौफ़ीक़ अल्लाह ताला ने अता की है, जो इस्तेदाद है आपकी, उसके हिसाब से वो सदका कर दें, और जिसको सदका दें उसको सदका बता कर दीजिए, क्योंकि बताए बगैर सदका जो है वो लगता नहीं है और वैसे भी गैर इखलाकी लगता है। और जिसको भी सदका दें उसको बड़ी इज़्ज़त, तकरीम और एहतराम के साथ जो है बड़े हम्बल तरीके से उसको वो पेश करें कि जनाब ये है सदका और आप कबूल फरमा लीजिए। सदका देने से पहले ये देख लीजिए कि आपके घर में, अजीज़ों में, बहन भाइयों में, रिश्तेदारों में, दोस्तों में अगर कोई डिज़र्व करता है तो उसको दीजिए, और अगर ये सब ठीक है माशाल्लाह तो फिर आप बाहर निकल के देखें कि कौन जो है वो इसको डिज़र्व करता है, उसको ये सदका जो है वो आप दे दें। अच्छा, अब यहाँ पे मैं आपको ये बताता हूँ कि आपके पढ़ने के लिए जो है इस वीक में वो आपने करना ये है, एक तो नमाज की पाबंदी जो है वो लाजमी करें, पंजगाना नमाज की, और दूसरा ये कि दरूद पाक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल औलाद पर कसरत से भेजें, क्योंकि ये वो खूबसूरत तरीन अमल है इस कायनात में जो हमें करना चाहिए, जो मेरा रब जो है अपने फरिश्तों के साथ हम वक्त करने में मसरूफ़ अमल है। तो ये जो चीज़ है ये आपने करनी है। बाकी एक चीज़ जो है वो हम ये करते हैं कि आपका जो कार्ड ऑफ द वीक है, टैरो कार्ड से भी हम एक मैसेज जो है वो देखते हैं कि वो क्या निकलता है आपके लिए इस वीक के लिए ख़ास, वो हम चेक कर लेते हैं। टॉरस के लिए देखिए ये आया है एंजल ऑफ अबंडेंस, तो इसके अंदर अल्लाह ताला आपको खैर कसीर जो है वो अता फ़रमाएगा इंशाअल्लाह। और आपके लिए पैगाम ये है कि जब अल्लाह पाक खैर कसीर अता फ़रमाता है, अल्लाह ताला कसरत देता है अपनी रहमत की, तो फिर उसको तकसीम भी करना चाहिए। तो ये पैगाम है कार्ड्स का कि आप जनाब जो आपके इर्द गिर्द मुस्तहिकीन हैं उनका ख्याल रखिए। जी नाज़रीन, अब हम बात करते हैं बुर्ज जोज़ा की, जिसको हम अरबी, उर्दू और फ़ारसी में कहते हैं जोज़ा, और ज़ू जसदैन बुर्ज है, यानी इसमें दो बॉडीज़ जो हैं वो नज़र आएंगी। ज़ू जसदैन जो होते हैं बुरूज भी होते हैं, जैसे हौत है और भी हैं। तो ये है कि इसमें जिसमें दो बॉडीज़ हों, ज़ू दो, जसदैन जिस्म। अच्छा, इसका जो अरसा है वो है 22 मई से 21 जून तक, जेमिनाई इसको कहते हैं। और जो हुरूफ हैं वो काफ और नुक्ते वाली जो गोल काफ है वो, यानी इस अरसे में जो बच्चे और बच्चियां पैदा होते हैं उनके नाम जो हैं वो आप इन हुरूफ से रखें, क्योंकि नाम का असर जो है वो पूरी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा गहरा होता है। जब तक ज़िंदगी है, ज़िंदगी के बाद भी आपका नाम चल रहा होता है। दिन जो है इसके लिए रूलिंग डे जो है, दिन सारे बेहतरीन है, बुध का दिन कंसिडर किया जाता है, और अदद जो है वो 5 इसका लकी नंबर कंसिडर किया जाता है। और कलर्स इसके लिए जो सूटेबल हैं वो येलो या मिक्स्ड कलर्स जो हैं वो इसके लिए बेहतरीन है। बाकी जो जेम स्टोन्स हैं, कीमती पत्थर जो आप पहन सकते हैं, वो सब्ज़ अकीक जो है वो भी पहन सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा कीमती नहीं होता, मगर ज़मुरद और फ़िरोज़ा जो है ये कीमती पत्थर होते हैं, ये भी आप पहन सकते हैं। अच्छा जी, अब हम आते हैं आपके इस हफ़्ते की तरफ। आपका ये हफ़्ता जो है लगता है कि इस हफ़्ते में आप अपनी ख्वाहिशात से मुतल्लिक़ जो मंसूबे हैं और नई हिकमत अमली, नई स्ट्रेटजी जो है उसकी तरफ आप तवज्जो देंगे, और दोस्तों में जो है किसी वजह से, पॉजिटिव वजह से इंशाल्लाह मकबूलियत होती हुई नज़र आती है। घर के मामलात में आपने क्या करना है कि गुस्से पे काबू रखना है।
اور گھر میں انڈرسٹینڈنگ کا ماحول جو ہے، ہم آہنگی جس کو کہا جاتا ہے، وہ آپ پیدا کریں تاکہ حالات جو ہیں آپ کی توقع سے بڑھ کر پازیٹیو ہو جائیں اللہ کی مہربانی سے۔ اور جو کاروباری حضرات ہیں یا جو ملازمت پیشہ افراد ہیں، خواتین ہیں، حضرات ہیں، ان کی جو مطلب یہ فیلڈز ہیں، ان میں اللہ تعالیٰ بہتری لائے گا انشاءاللہ۔ اور ان دنوں جو بھی شخص آپ کی زندگی میں آئے گا وہ آپ کی ہیلپ کرے گا اللہ کی مہربانی سے۔ اور بلکہ اسی تعاون کی وجہ سے سوچ اور خیالات میں آپ اپنے بڑی چینج فیل کریں گے۔ وہ افراد خاص طور پر جو فنون لطیفہ، تھیٹر اور آرٹسٹک کاموں میں انوالو ہیں، انہیں موقع ملے گا۔ باقی یہ ہے کہ لاپرواہی اگر آپ کرتے ہیں، اس کی وجہ سے جو کام آیا ہوا ہے ہاتھ میں وہ جا سکتا ہے، تو آپ نے دھیان کرنا ہے۔ اور باقی یہ ہے کہ کچھ مالی اور گھریلو پریشانی کی وجہ سے آپ اپنے کام پر اٹینشن نہ دے کر ذرا سی بھی اگر وہ کریں گے نا، توجہ کی ڈائیورژن کریں گے، تو پھر بگاڑ پیدا ہو سکتا ہے۔ تو دھیان سے ایزی ہو کے، کیونکہ وقت جو ہے وہ گزر جاتا ہے، اس کے جو نقش و نگار ہیں نا وہ پھر رہ جاتے ہیں، اس لیے تھوڑا احتیاط کرنا ہے آپ نے۔ ٹینشن نہ لیں، اللہ کے آگے سارا کچھ اس کو معلوم ہے، سب ٹھیک ہوتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ نے احتیاط کرنی ہے، اپنی ذہنی صلاحیتوں اور کاموں کے ذریعے لوگوں میں کوشش اس ہفتے میں کریں کہ جتنی امپورٹنس لے سکتے ہیں وہ لیں۔ اللہ تعالیٰ قدرت آپ کو یہ مواقع دینے کے اوپر تلی ہوئی ہے، تو آپ فائدہ اٹھا لیں اس سے۔ اچھا، اسی طرح جو ذرائع آمدن کے راستے ہیں وہ نکالنے میں آپ انشاءاللہ کامیاب رہیں گے۔ اور ذہنی سکون حاصل کرنے کے لیے آپ یہ کریں کہ اس ویک میں سیر و تفریح کے کوئی پروگرامز بنائیں، بہنوں بھائیوں کے ساتھ مل کے بنا لیں، دوستوں کے ساتھ مل کے بنا لیں، اور جو معاملات ہیں، آپ کے ذہنی معاملات جو ہیں، آپ کی اٹینشن بھی ڈائیورٹ ہوگی اور آپ کی ٹینشن جو ہے وہ بھی کم ہو جائے گی، ڈیوائڈ ہو جائے گی، ریلیز ہو جائے گی رادر۔ تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ صدقے کے لیے میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ نے کرنا یہ ہے کہ ثابت مونگ، کپڑا سبز رنگ کا، گائے کا گھی، فیروزہ اور پرندوں کا گوشت جو ہے یہ آپ صدقے میں دے سکتے ہیں۔ ایک بات میں یہاں پہ کہوں گا کہ جو ہاؤس وائفز ہیں ان کے لیے یہ میسج ہے، خاص طور پہ وہ ہاؤس وائفز جو اپنے بچوں یا بچیوں کی شادیوں کو اس وقت پلان کر رہی ہیں، تو ان کے لیے یہ میسج ہے کہ بچوں یا بچیوں کے جو رشتے اس وقت آ رہے ہیں، کوشش یہ کریں کہ خود جا کے دیکھیں، مطلب یہ نہ کریں کہ کسی نے بتایا، تحقیق نہیں کی، بس وہ ہمارے جاننے والے ہیں انہوں نے ہمیں کہہ دیا، بس ٹھیک ہے، کیا تحقیق کرنی، یہ نہ کیجیے گا اس ویک میں۔ آگے بھی ویسے اس طرح کا رویہ رکھنا چاہیے، مگر یہ ہے کہ خود جائیں، انکوائری کریں، ٹائم اگر لینا ہے تو لیں، مگر تحقیق کے بعد جو ہے وہ ہاں کیجیے گا۔ اچھا، صدقہ میں نے آپ کو بتا دیا، اپنے سے قریبی لوگ جو ہیں ان کو دیکھ کے دیں اور بتا کے دیں کہ جناب یہ صدقہ ہے، اور اس طریقے سے بتائیں، حقارت نہیں ہونی چاہیے، اس میں تکبر نہیں ہونا چاہیے۔ اگر اللہ نے آپ کو استعداد اور توفیق عطا کی ہے تو یہ اس کی کرم نوازی ہے، پنجتن پاک کا صدقہ ہے جو ہم کھا رہے ہیں سارے۔ تو یہ ہے کہ صدقہ دیں، یہ چیزیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں۔ اور تیسری بات اس کے اندر یہ ہے کہ آپ نے اس ویک میں ایک تو ظاہر نماز تو ہر وقت آپ نے جو 5 وقت کی ہے روزانہ وہ پڑھنی ہے، مطلب ہر وقت میں اس کی ایڈوائس ہے کہ وہ پڑھیں 5 وقت کی نماز۔ اور دوسرا یہ کہ یا خبیرو جو ہے اللہ رب العزت کا پاک نام، اس کا آپ نے ورد بھی کرنا ہے، اور اس کو آپ نے نماز عشاء کے بعد 1100 مرتبہ جو ہے اس کی تسبیح کرنی ہے، 11 مرتبہ اول و آخر درود شریف کے بعد۔ درود شریف کی کثرت کریں، کیونکہ یہ وہ پاک زبردست عمل ہے جو اللہ رب العزت اپنے فرشتوں کے ساتھ مل کے ہمہ وقت کرنے میں مصروف ہے۔ اب ہم آپ کا نکالتے ہیں جناب میسج اس ویک کا بذریعہ ٹیرو کارڈز کی، کیا خاص پیغام جو ہے وہ آپ کو آ رہا ہے، اور آپ نے کیا کرنا ہے، کس چیز کی احتیاط کرنی ہے،
ہم ٹیرو کارڈ سے دیکھتے ہیں کہ جناب جو جیمنائی والے ہیں ان کا کارڈ کیا نکلتا ہے۔ 8 آف وانڈس کا کارڈ ہے، جرنیز اس کا مطلب اس کے اوپر لکھا ہوا میسیجز کا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے جس وقت لوگوں کے ساتھ ڈیل کرنا ہے تو آپ نے اس چیز کو ذہن میں رکھنا ہے کہ ہم نے ریلیشن شپ بلڈنگ کرنی ہے ایسی کہ جو زندگی کا جو ہمارا ایک سفر ہے اس کے اندر ایک خوبصورت اضافے کے اندر ہم چلے جائیں، اور ہم یہ کریں کہ بات اس طرح کی کریں، تعلق ایسا بنائیں، اپنی ڈیلنگ ایسی کریں لوگوں کے ساتھ کہ وہ ایک جرنی کی شکل، خوبصورت سفر کی شکل جو ہے وہ اختیار کر جائے۔ لوگوں سے بات کرتے ہوئے آپ نے جو ہے نا وہ احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا۔ جی ناظرین، اب ہم بات کرتے ہیں برج سرطان کی، جس کو عربی، اردو اور فارسی میں کہتے ہیں سرطان، ہندی میں کہتے ہیں کرک، اور انگلش میں کہتے ہیں کینسر۔ کینسر جو ہے اس کا عرصہ جو ہے وہ 22 جون سے 22 جولائی تک کنسیڈر ہوتا ہے، یا کچھ لوگ جو ہیں اس کو 23 جولائی تک بھی پڑھتے ہیں۔ اس کا جو ہے اس سے جو منسوب حروف ہیں وہ ہے، حلوے والی ہے اور گول ہے۔ بچے اور بچیاں جو اس برج کے تحت پیدا ہوتے ہیں ان کے نام کوشش کیجئے کہ ہے سے رکھے جائیں یا ایچ سے رکھے جائیں، کیونکہ نام کا اثر جو ہے وہ پوری زندگی میں چلتا ہے اور زندگی کے بعد بھی چلتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ آپ نے خیال رکھنا۔ اور دوسرا آپ نے یہ کرنا ہے کہ ہاں، اس کا جو حاکم سیارہ ہے وہ مون ہے، قمر جس کو کہا جاتا ہے، اور قمر جب ہم ایسٹرالوجی میں دیکھتے ہیں تو اس سے ہم جذبات، خیالات، ہم کیسے سوچتے ہیں، ہم کیا سوچ رہے ہیں، زیادہ تر حصہ قمر سے بھی پڑھا جاتا ہے۔ اس کا جو رولنگ ڈے ہے، دن تو سارے خوبصورت ہیں، میرے پیارے رب نے بڑے خوبصورت دن بنائے ہیں۔ پیر کا دن اس کے لیے اچھا سمجھا جاتا ہے، اور عدد جو ہے، لکی نمبر جو ہے اس کا ہے 2، اور رنگ جو ہے وہ وائٹ بھی ہے اور آف وائٹ بھی ہے، کریم کلر بھی ہے، اور جو قیمتی پتھر یا جیم سٹونز آپ پہن سکتے ہیں وہ در نجف اور سفید مرجان جو ہے وہ، پلس مون سٹون بھی آپ پہن سکتے ہیں، حجر القمر قمر جس کو کہا جاتا ہے۔ اچھا جی، اس ویک میں یہ ہے کہ آپ کے جو ہے نا کریٹیو کام، ان کو بہت سراہا جائے گا۔ کوشش کیجیے گا کہ زیادہ سے زیادہ کریٹیو رہیں، اور حاسدین جو ہیں آپ کے وہ انشاءاللہ زیر ہوں گے۔ باقی یہ ہے کہ کاروباری معاملات آپ کے جو ہیں، اوورال کاروبار سے جو ریلیٹڈ لوگ ہیں، کاروباری معاملات جو ہیں وہ بہترین رہیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اور جو کینسیرینز جابس کے لیے انٹرویوز دے رہے ہیں، ان کے لیے یہ ویک جو ہے انٹرویو دینے اور ایون انٹرویو لینے کے لیے بھی، جو اپوائنٹمنٹس کر رہے ہیں ان کے لیے بھی یہ بڑا اچھا ویک ہے۔ نئی معلومات حاصل کرنے کے لیے، نئے خیالات اور اسکیموں کی جانچ پڑتال کے لیے، سیر و تفریح کے لیے، نشر و اشاعت کے لیے بھی یہ ہفتہ جو ہے موافق ہے، بہت زبردست ہے۔ ان دنوں جو کیریئر سے متعلق آپ خاص قدم اٹھائیں گے اس میں کامیابی کا یقین رکھیں، اور ان دنوں بارسوخ افراد آپ کی موافقت میں ہوں گے، یعنی آپ کے حق میں ہوں گے۔ بارسوخ یعنی بڑے اثر انداز لوگ، بڑے لوگ جن کو کہا جاتا ہے نا، بڑا تو ویسے اللہ تعالیٰ ہی ہے، مگر یہ ہے کہ جن کو کہا جاتا ہے کہ جو انفلوئنس رکھتے ہیں، اثر رکھتے ہیں، وہ آپ کے حق میں ہوں گے انشاءاللہ۔ باقی لوگ جو ہیں مفید مشورہ اور مدد دینے کے لیے پورا ہفتہ آگے بھی انشاءاللہ تیار رہیں گے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جو ہفتہ ہے یہ بڑا زبردست ہے۔ تھوڑی سی محنت بھی ہے اس کے اندر جو آپ کو کرنی پڑے گی، موسم ہے اس طرح کا، مگر یہ ہے کہ محنت جو ہے کچھ چیزوں میں وہ آپ کو کرنی پڑے گی، مگر اس کا ثمر اللہ پاک آپ کو بہترین عطا فرمائے گا انشاءاللہ۔ ان دنوں آپ نے دور اندیشی اور حکمت عملی سے کام لینا ہے، کیونکہ کچھ پلینٹس ایسے ہیں کہ جو غیر موافق نظرات سے دیکھ رہے ہیں آپ کو، تو آپ صرف اپنے جو بنیادی کام ہیں ان کی طرف توجہ رکھیں، روزمرہ کے جو آپ کے معاملات ہیں ان پر عمل کریں، اور معاملات میں کسی قسم کی کوئی خاص بڑی تبدیلی جو ہے وہ نہ لے کے آئیں۔ کینسیرین جو ہاؤس وائفز ہیں،
ان کے لیے ایک میسج ہے، وہ یہ ہے کہ اپنا ٹیمپر جو ہے وہ لوز نہ کریں، کیونکہ اس ہفتے میں آپ کے گھر آمد و رفت مہمانوں کی جو ہے وہ زیادہ ہے، خاص طور پہ جو سسرالی مہمان ہیں وہ زیادہ آ سکتے ہیں، تو آپ نے ٹیمپر نہیں لوز کرنا، مہمان تو اللہ کی رحمت ہوتے ہیں، آپ ایزی رہیں، اللہ تعالیٰ سارے معاملات دیکھے گا، آپ اپنا حصہ جو ڈال سکتی ہیں بس وہ ڈالیں، باقی اللہ پہ چھوڑ دیں، سب چیزیں جو ہیں وہ ٹھیک کرنے والا وہی ہے۔ اچھا جی، آپ نے جو صدقہ اس ہفتے دینا ہے وہ دینا ہے سفید میٹھی کھیر، دہی، جو مطلب دے سکتی ہیں، یہ ساری چیزیں نہیں دینی ہیں، اس میں سے جو دے سکیں، سفید میٹھی کھیر، دہی، چاندی، انڈے، آٹا، چاول، سفید جانور، سفید کپڑا، یا جو کوائنز ہوتے ہیں نا، نقد سکے، وہ آپ دے سکتے ہیں صدقے میں، خاص طور پہ وہ لوگ جو بیرون ملک رہتے ہیں، جو پاکستان میں نہیں ہیں، پاکستان سے باہر ہیں، وہ سکے جو ہیں وہ چیریٹی کے لیے ڈال سکتے ہیں، صدقے کی نیت سے بھی ڈال سکتے ہیں، جو کمیونٹی سینٹرز مساجد بنے ہوتی ہیں ان میں آپ جو ہے وہ دے سکتے ہیں۔ اب ہم آتے ہیں، آپ نے پڑھنا کیا ہے، تو آپ نے پڑھنا ہے یا ذوالجلال والاکرام، اور آپ نے اس کو پڑھنا ایسے ہے کہ نمازیں تو انشاءاللہ 5 پوری پڑھنی ہیں، اور اس کے علاوہ درود پاک کی کثرت کرنی ہے ہم نے انشاءاللہ العزیز، اور یا ذوالجلال والاکرام جو ہے آپ اس کو یا تو ہر فرض نماز کے بعد 200 ٹائمز پڑھ لیں، 200 دفعہ پڑھ لیں اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ، یا رات کو عشاء کی نماز کے بعد آپ اس کو 1000 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں اول و آخر 21 مرتبہ درود شریف کے ساتھ۔ تو یہ چیز جو ہے یہ زندگی میں بڑی اور آسانی اور خوبصورتی لے کے آئے گی انشاءاللہ۔ اب ہم بات کرتے ہیں جو آپ کا ٹیرو کارڈ ہے کینسیرینز کا، ہم دیکھتے ہیں اس ہفتے میں آپ کے لیے کیا میسج ہے ٹیرو کارڈز کے تھرو، تاکہ آپ اس کو دیکھیں، پلان کر سکتے ہیں، جاننے والی ذات پاک میرے رب کی ہے، مگر ہم کسی حد تک پلان جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ اچھا جی، اینجل آف ڈریمز کا کارڈ آیا ہے، دا مون، آپ کا جو رولنگ پلانٹ ہے اسی کا کارڈ آیا ہے، اور آپ پلانٹ کا کارڈ نکلنا اس بات کی غمازی کرتا ہے، اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ معاملات جو ہیں وہ اللہ کی رحمت سے آپ کے حق میں ہی رہیں گے، اور جو آپ نے خواب دیکھے زندگی میں اللہ رب العزت ان کو پورا کرنے کی طرف لے کے جائے گا۔ اس ویک میں بہت ساری اچھی چیزیں جو ہیں وہ ہوتی ہوئی نظر آئیں گی انشاءاللہ العزیز۔ جی ناظرین، اب ہم بات کرتے ہیں برج اسد کی، جس کو ہم عربی اردو فارسی میں کہتے ہیں اسد، ہندی میں کہتے ہیں سنگھ یا سنگھا راشی، اور انگلش میں ہم کہتے ہیں لیو، اور اس کا جو عرصہ ہے وہ 24 جولائی سے 23 اگست تک سمجھا جاتا ہے، یعنی جو بچے اور بچیاں اس عرصے تک پیدا ہوتے ہیں ان کا تعلق جو ہے وہ برج اسد کے ساتھ ہوتا ہے، جس کا حاکم سیارہ شمس ہے، اور نام جو آپ نے رکھنا ہے وہ رکھنا ہے ایم کے ساتھ یا میم کے ساتھ، کیونکہ نام کا جو امپیکٹ ہے وہ زندگی میں اور زندگی کے بعد وہ چلتا ہے، اور اگر آپ سوٹیبل ورڈ سے نام رکھ لیتے ہیں بچے یا بچی کا تو وہ بہت اچھا ایفیکٹ جو ہے زندگی میں رہتا ہے اس کا۔ اور دن جو ہے اس کے لیے جو وہ ہے اتوار کا، میرے پیارے رب کے سارے دن بہترین، اتوار کا دن اس کے لیے ذرا سمجھا جاتا ہے اسٹرالوجی کے پوائنٹ آف ویو سے کہ یہ اچھا دن ہے، اسٹرالوجی بھی ایک علم ہے بہرحال۔ اب اس کا جو عدد ہے وہ ہے 1، نمبر 1 اس کے لیے لکی نمبر ہے، اور رنگ جو ہیں اس کے لیے بہتر ہیں گولڈن یا ڈارک یلو، جو کلر ہے نا ڈیپ یلو، وہ کلر جو ہے وہ بہتر ہے۔ یاقوت اور ہیرا آپ پہن سکتے ہیں، سوٹیبل ہے آپ کے لیے، تقدیر نہیں بدلے گا، باڈی انرجیز کے اوپر بہت اچھا کام کرے گا۔ کنسلٹ کریں، اس کا ویٹ دیکھیں اور پھر اس کو آپ پہن لیجئے۔ اس ہفتے میں آپ کا جو ہے نا معاملہ، جو کاروباری حضرات ہیں یا جو نیا کاروبار شروع کرنا چاہ رہے ہیں ان کے لیے یہ ہفتہ بہت بہترین ہے اللہ کی مہربانی سے، اور آپ کو چاہیے کہ اس ہفتے میں اگر آپ یعنی پیچھے سے پلاننگ کرتے ہوئے آ رہے ہیں نیا بزنس کرنا ہے
یا बिज़नेस को एक्सपैंड करना है, इस हफ्ते में एक्शन लें, क्योंकि ये हफ्ता जो है, इस तरह के हफ्ते बहुत कम जो है ना वो मिलते हैं असदी हजरात को। तो बेहतर ये है कि आप अपना काम जो है वो प्रॉपर तरीके से लेकर चलना शुरू हो जाएं। और वो अफराद जो फाजिल वक्त में किसी सरगर्मी को नफ़ा बख्श तरीके से इस्तेमाल में लाना चाहते हैं, उनके लिए भी ये जो टाइम है हफ्ता, ये बेहतरीन है। और मैं एक चीज़ यहाँ पे आपको बताऊँ, इस माह जो रोज़गार यानी जो बिज़नेस से रिलेटेड हैं या जो मुलाजमत से रिलेटेड हैं या जो टेक्निकल साइड पे लोग हैं, इस माह जो है रोज़गार और पेशा वराना मामला जो है आपके बहुत नुमायाँ रहेंगे। लिहाजा बहुत से मेहनती अफराद की कोई ख्वाहिश अल्लाह ताला पूरी कर देगा। अगर अपने काम की पोजीशन अच्छी है और अपने काम से मुतमईन भी हैं तो तरक्की या मर्तबे की हैसियत में इजाफ़ा इंशाल्लाह लाजमी है। जबकि वो अफराद जो कारोबारी हैं, उन्हें अब सख्तियाँ और परेशानियाँ अल्लाह की मेहरबानी से दूर होती हुई फ़ील होना शुरू हो जाएंगी। और वो अफराद जो किसी मौजू मुलाजमत की तलाश में हैं, उनके लिए ये जो हफ्ता है बहुत पॉजिटिव है, बहुत मुवाफ़िक है। इत्मीनान बख्श तसल्ली से जो तरक्की होती है वो आएगी आपकी ज़िंदगी में इंशाअल्लाह। बस इसमें यह है कि ये जो रुझान पॉजिटिव एक ट्रेंड आपका चलेगा, इसके तहत जो है ना लगता है कि सेहत भी इंशाअल्लाह बहुत अच्छी रहेगी। अच्छा जी, अब हम बात करते हैं जो हमारी बहनें माएँ हाउस वाइफ्स हैं, उनके लिए ये है कि जो आपकी हेल्थ के इश्यूज़ हैं उनको थोड़ा सा रिकन्सिडर करें। अगर आपको कोई टेस्ट वगैरह करवाने पड़ रहे हैं इस वीक में तो ज़रूर करवाएं, इनको अवॉइड ना करें, क्योंकि अगर इस हफ्ते में किसी चीज़ पे भी आपको बीमारी पे डाउट है और आप टेस्ट करवा लेते हैं तो वो चीज़ आपकी क्लियर हो जाएगी। और इसी हफ्ते में आपका इलाज अगर शुरू होता है, आने वाले चंद हफ्तों में आपका जो भी मर्ज़ है अल्लाह उसको दूर फरमाएगा इंशाअल्लाह ताला। अच्छा जी, अब हम बात करते हैं आपके लिए सदका जो है वो क्या होना चाहिए। सदका जो है आपके लिए होना चाहिए गंदम, सुर्ख कपड़ा, उसके बाद सुनहरी कपड़ा भी दे सकते हैं आप, चने की दाल भी दे सकते हैं, मसूर भी दे सकते हैं, गुड़ भी दे सकते हैं, और ज़िंदा जानवर जो सफ़ेद रंग का है वो भी आप सदक़े में दे सकते हैं। मगर प्लीज़ जिसको भी सदका दें उसको बता के दें कि जनाब ये सदका है, अगर आपको कबूल है तो मैं पेश कर देता हूँ, और अगर वो नहीं कहता तो फिर मूव फॉरवर्ड, फिर आगे जाएं और जहाँ पे कोई मुस्तहिक मिलता है उसको दें। उससे पहले अपने घर को देख लें कि मतलब घर में कोई बंदा या बंदी या कोई रिश्तेदार अजीज़ अकारिब जो है वो इस तरह का तो नहीं है कि जिसको ये चीज़ मैं दे दूँ। तो सबसे पहले अपने घर में जो है वो चीज़ देखनी शुरू करें। अच्छा, दूसरी चीज़ हम आपको बताते हैं जनाब कि जो लियो वाले हैं उन्होंने पढ़ना है इस वीक में या नूरो, या अल्लाहो या नूरो, ठीक है, इस तरीके से पढ़ना है आपने। हर नमाज के बाद 2 तस्बीहें पढ़ लें, फ़र्ज़ नमाज के बाद, या रात में इकट्ठे बैठ के इसको 1000 मरतबा जो है या नूरो, इसको आप पढ़ें अव्वल व आखिर 21 मरतबा दुरूद पाक के साथ। अब मैं आपका जो है ना मैसेज टैरो कार्ड का, मैं अब वो चेक करता हूँ कि वो क्या कहता है, इस हफ्ते में क्या पैगाम है आपके लिए, क्या तदबीर है, क्या एहतियात है, उस पर बात करते हैं टैरो कार्ड के ज़रिए। क्रिएटिविटी, मैंने आपसे अर्ज़ किया ना कि क्रिएटिव कामों में रहेंगे तो आपको बहुत अच्छा समझा जाएगा। तो कोशिश कीजिएगा कि अपनी इस अच्छाई को रिटेन करें थ्रू योर वर्क, अपने काम के ज़रिए, और जो लोगों के साथ मामलात हैं उनके अंदर भी जो है अपने मामलात को आपने ठीक रखना है इंशाअल्लाह। जी व्यूअर्स, अब हम बात करते हैं बुर्ज सुमला की। सुमला जिसको हम अरबी उर्दू फ़ारसी में सुम्बला कहते हैं और इंग्लिश में हम इसको कहते हैं वर्गो, और हिंदी में इसको कन्या राशि बोलते हैं। और इसका जो रूलिंग प्लैनेट है वो मरकरी है, जिसको अतारद कहा जाता है, और इसका जो अरसा है वो 24 अगस्त से 23 सितंबर तक का है। यानी इस अरसे में जो बच्चे और बच्चियां पैदा होते हैं वो बुर्ज सुमला के अंडर आते हैं।
اور جو نام ہیں آپ نے اگر رکھنے ہیں تو پے اور غین سے شروع ہونے والے نام جو ہیں بچوں اور بچیوں کے وہ رکھیں، کیونکہ ناموں کا جو اثر ہے وہ زندگی میں بھی چلتا ہے اور زندگی کے بعد بھی جو ہے نا وہ چلتا. اچھا، اور اس کے علاوہ آپ نے اگر دیکھنا ہے کہ اس کا لکی نمبر کون سا، تو وہ نمبر 5 ہے. اور دن جو ہے وہ میرے پیارے رب کے سارے بہترین ہیں. بدھ کا دن جو ہے وہ اچھا اس کے لیے سمجھا جاتا ہے. پیلا اس کے ساتھ رنگ جو ہے وہ منسوب ہے. اگر ورگو والے یلو کلر کو استعمال کرتے ہیں ڈریسز کو، یا کہہ لیں ہاں ڈریسز کو ہی کہہ سکتے ہیں، پیلا رنگ جو ہے وہ اگر آپ یوز کرتے ہیں تو وہ بہترین ثابت ہوتا ہے. زمرد اور فیروزہ جو ہے وہ قیمتی پتھر وہ آپ پہن سکتے ہیں. اور قسمت نہیں تبدیل ہوتی اس سے، باڈی انرجیز جو ہیں وہ چینج ہوتی ہیں، اور صحت جو ہے دماغی معاملات جو ہیں وہ بہتر ہوتے ہیں اللہ کی مہربانی سے. اچھا جی، اب ہم بات کرتے ہیں آپ کے اس ہفتے کی. جناب ورگو والے، اگر آپ کرنا چاہتے ہیں ترقی یا آمدنی میں اضافہ کرنا چاہ رہے ہیں تو اس وقت اپنی کوششوں کا آغاز کر دیں. ٹھیک ہے، یہ آنے والے دنوں میں آپ کو بہتر رزلٹس دیں گی انشاءاللہ تعالی. اور اپنے جو سیونگ ہے آپ کے پاس، جو آلریڈی روپیہ ہے اس کو تحفظ دیجیے، اور غیر ضروری اخراجات جو ہیں ان پہ کریں قابو، اور اپنے لیے نئی اپرچونٹیز، نئے موقع جو ہے وہ ڈھونڈیں، چاہے وہ کاروبار سے ریلیٹڈ ہیں، چاہے وہ ملازمت سے ریلیٹڈ ہیں. ہر قسم کے رابطے، یہ میں اس ویک کا آپ کو بتا رہا ہوں، ہر قسم کے رابطے، گفت و شنید، دوستوں کے درمیان ملاقاتیں، اور ذہنی سکون حاصل کرنے کے لیے پروگرامز وغیرہ بنائیں، موو کریں تھوڑا سا. یہ وقت جو ہے تحریری کام، لکھنے لکھانے اور پبلشنگ کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرنے کا وقت ہے. دیکھیں یہ سال جو ہے یہ سال ہے مرکری کا سال. مرکری موومنٹ کا بادشاہ ہے، پلانٹ ہے، اور یہ جو سنبلہ ہے ورگو جو ہے یہ انڈر آتی ہے مرکری کے. تو یہ جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا پبلشنگ، یہ وہ سارا یہ کمیونیکیشن سے ریلیٹ کرتا ہے. اچھا، یہ ہے کہ جس وقت آپ اپنی ریلیشن شپ کو لے کے چلتے ہیں نا اس ہفتے میں، پازیٹیو ریلیشن شپ کو، جو اچھے دوست ہیں ان کے ساتھ ملتے ہیں، پھر آگے ان کے ساتھ اگر کوئی مل کے کام کرنا چاہیں تو وہ بڑا اچھا ڈیسیژن ہوتا ہے انشاءاللہ. اور یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرماتا ہے اس طرح سے. جو اس ٹائم کے اندر اگر آپ کام کر لیتے ہیں اس ہفتے کے اندر تو یہ بہترین کام ہوگا زندگی میں انشاءاللہ. سفر اگر آپ کر رہے ہیں تو ان دنوں سفر میں ایسے لوگوں سے ملاقات ہوگی اور ان کے ذریعے نئی معلومات جو ہیں وہ آپ کو حاصل ہوں گی. مگر یہ ہے کہ وسط ماہ کے درمیان، مڈ آف دا منتھ، قانونی تعلیمی معاملات جو ہیں وہ غیر ضروری ذہنی ٹینشن جو ہے وہ اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے مل سکتی ہے. باقی اعصابی اور ذہنی کمزوری جو ہے وہ غالب آ سکتی ہے، سستی کو غالب نہ آنے دیں. اور اصل میں نا کچھ خیالات اور واقعات جس وقت سامنے آ جاتے ہیں انسان کے، انرجیز جو ہیں وہ ڈاؤن ہو جاتی ہیں. تو زیادہ سٹریس یا ٹینشن میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ٹائم گزاریں، اللہ تعالیٰ آگے اچھا ٹائم لے کے آ رہا ہے انشاءاللہ. باقی یہ ہے کہ جو قریبی لوگ ہیں آپ کی اگر کوئی زمین ہے، جائیداد ہے، کچھ اس طرح کی چیز ہے، تو تھوڑا سا احتیاط آپ نے کرنا ہے. عزیز و اقارب یہ قریبی لوگ ہیں، اگر مثال کے طور پہ آپ ان کو فائدہ دے بھی رہے ہیں تو ان کو واچ کیجئے تاکہ کل کو آپ کسی مشکلات میں نہ پھنس جائیں. اور باقی یہ ہے کہ زیادہ تر جو پریشانی اس وقت ویک نظر آتی ہے نا، اللہ نہ کرے وہ لوگوں کی باتوں کے ذریعے جو ہے وہ نظر آتی ہے. باقی یہ ہے کہ اہم تعلقات بنانے میں، کام کے اصول میں آپ کے دوست آپ سے زیادہ مددگار ثابت ہو سکتے ہیں، جس کے لیے آپ بڑے پر امید ہیں. اور یہ وقت اب اہم لوگوں کے ساتھ تعاون حاصل کر کے اپنے مقاصد کو پورا کرنے کا ٹائم ہے. اور باقی یہ ہے کہ جن لوگوں نے لونز اپلائی کیے ہوئے، قرضہ وغیرہ، وہ دیکھ لیں، اگر وہ سود والے معاملات نہ ہوں تو پھر وہ ضرور آئے گا. اور میں اب آپ کو تھوڑا سا جو بتاتا ہوں صدقات کے بارے میں،
بلکہ اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں جو ہاؤس وائفز ہیں وہ مجھے اصل میں کالمز میں میری بہنیں جو ہیں وہ مجھے کمنٹ کرتی ہیں کہ ہاؤس وائفز کا بھی دیا کریں. ہاؤس وائفز کے لیے اس ویک میں شاپنگ والا جو معاملہ ہے وہ تھوڑا سا زیادہ رہے گا. شاپنگ اس میں کپڑوں کی بھی ہے, اس میں آپ یہ سمجھ لیجئے کہ گھر کے سامان کی بھی ہے, مطلب آپ یہ دیکھ لیں اس میں گھر کے سامان میں گروسری بھی آ جاتی ہے. اس کے علاوہ آپ کا جو ہے جو آپ کی ایمینٹیز ہیں اس میں آپ دیکھ لیں برتن ہیں, کپڑے ہیں, یہ ساری چیزیں جو ہیں اس ویک میں آپ خریداری کرتی ہوئی نظر آئیں گی انشاءاللہ. اب جناب ہم آپ کا دیکھتے ہیں آپ کے لیے صدقہ کیا ضروری ہے. عطارد والے جو ہیں یعنی برج سمرہ والے, ورگو والے, ان کے لیے ثابت مونگ, سبز کپڑا, اور اس کے بعد گائے کا گھی اور فیروزہ اور پرندوں کا گوشت جو ہے وہ آپ دے سکتے ہیں. اللہ پاک جو ہے وہ قبول کرنے والا. ایک دیں, سارے دیں, جو آپ کی استطاعت ہے, جو آپ کی توفیق ہے, آپ وہ دیں. اور جس کو اس طرح کریں کہ جس کو آپ دینا ہے نا, آپ پہلے دیکھیں کہ یہ مستحق ہے, کوئی ہمارا بہن بھائی ہے, کوئی عزیز ہے, کوئی رشتہ دار ہے, کوئی گلی محلے میں سے جو ڈیزرونگ آپ کو لگتا ہے اس کو صد احترام کے ساتھ پیش کریں کہ جناب یہ صدقہ ہے, بتا کے دیجیے گا, کیونکہ بتائے بغیر صدقہ لگتا نہیں ہوتا. تو وہ بتا دیں اور پھر جو ہے یہ آپ دے دیں. اچھا, اب میں آپ کا ٹیرو کارڈ جو ہے وہ نکالتا ہوں. ٹیرو کارڈ آف دا ویک, میسج آپ کے لیے کیا آتا ہے ورگو کے لیے. ورگو کے لیے میسج اس ویک کا جو ہے وہ آتا ہے 10 آف پینٹیکلز کا آتا ہے. اس کے اوپر میسج ہے سپورٹ کا. تو جیسے کہ میں نے بتایا آپ کو آپ کی ہاروسکوپ میں کہ جناب سپورٹ جو ہے وہ آئے گی بھی اور آپ نے سپورٹ کرنا بھی ہے. کس طریقے سے کرنا ہے, مالی طور پہ کر لیں, اخلاقی طور پہ کریں, مگر یہ ہے کہ جو چیز آپ کی طرف آئی آپ نے اس کا ریٹرن بھی دینا ہے انشاءاللہ.